آج مکی کلاس مارکیٹ کاغذ جمع کرانے کی آخری تاریخ ہے۔ سلطان بٹ صاحب اپنے ساتھیوں سمیت کاغذ جمع کرانے کے لیے جا رہے ہیں جی۔ بابا عبدالغفار پپو صاحب کی دکان پر یہ کٹ ہے جی۔ سارے اکٹھے ہو رہے ہیں، کاغذ جمع کروانے ہیں جا کے جی انہوں نے۔ اکٹھے ہو رہے ہیں جناب، جناب یہ دوست جا رہے ہیں کاغذ جمع کرانے کے لیے سلطان بٹ صاحب کے صدارت کے لیے، عمران صاحب جنرل سیکرٹری کے لیے۔ پوری ایک دوستوں کا گروپ جا رہا ہے جی کاغذ جمع کرانے کے لیے۔ مسٹر مارکیٹ چیف الیکشن کمیشنر کے پاس جا رہے ہیں سلطان بٹ صاحب مسکراتے ہوئے۔ مارکیٹوں کا دورہ کرتے ہوئے سلطان بٹ صاحب۔ یار کھاٹی کتنے آ بابا جی؟ چیف الیکشن کمیشنر کے پاس آ رہے ہیں جی کاغذ جمع کرانے کے لیے۔ دویز صاحب کے پاس جناب سلطان بٹ صاحب اپنے ساتھیوں سمیت کاغذ جمع کرانے کے لیے آ رہے ہیں جی۔ چیف الیکشن کمیشنر جناب بڑے جلوس کی شکل میں جی سلطان بٹ صاحب۔ آنے والے دوستوں کا استقبال کرتے ہوئے السلام علیکم بھائی سر، ٹھیک ٹھاک جی؟ اور سر ٹھیک ٹھاک جی؟ مال دیو پہلے بابا جی کتنے بھائی آپ نے دیر نہیں ہے اتنے آ جاؤ صاحب آ جاؤ، آپ پکھا چلا دو بابا جی آ گئے سلطان بٹ صاحب بھی اپنے کاغذات اور جنرل سیکرٹری کے دے رہے ہیں جی چیف الیکشن کمیشنر کا۔ آج عمران صاحب بھی ساتھ ہی ہیں، جنرل سیکرٹری کے امیدوار ہیں۔ یہ سلطان بٹ صاحب جناب اپنے صدارت کے کاغذات جمع کرا رہے ہیں سلطان بٹ صاحب۔ جو فیس ہے وہ بھی جمع ساتھ ساتھ ہو رہی ہے۔ پاشا صاحب ادھر آؤ گے، ادھر آؤ، ادھر آؤ، رستہ دو ذرا کدھر
ਖੁਰਮ ਸਾਹਮਣੇ ਯਾਰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਜ਼ਰਾ ਸਰਵਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸਾਈਡ ਤੇ ਹੋ ਜਾਓ ਜ਼ਰਾ। ਸਰਵਰ ਸਾਹਿਬ ਕਿਉਂ ਥੋੜਾ ਸਾਈਡ ਸਰਵਰ ਸਾਹਿਬ जगह चाहिए यानी वो जनाब और ये कागज़ जमा हो रहे हैं जी सदारत के जी। इलेक्शन कमीशन चीफ इलेक्शन कमिश्नर को सुल्तान बट साहब अपने कागज़ जमा करा रहे हैं सदर के इलेक्शन के लिए। सदारत के कागजात हैं जी। ऐसे लाख रुपये भी दिए सुल्तान बट साहब 1 लाख रुपया जमा भी करवा रहे हैं। ये जी एक जमहूरियत का एक हुसन है जी, बड़ा खूबसूरत। ये इमरान साहब जनरल सेक्रेटरी के कागजात जमा करा रहे हैं साहब, अपने हिस्से के नोट भी दे रहे हैं। इलेक्शन कमीशन साहब अगे ले आओ इलेक्शन कमीशन साहब, सरवर साहब, ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ ये जनाब सुल्तान बट साहब ये जनाब कागज जमा करा रहे हैं साहब। जनरल सेक्रेटरी के कागजात। जनरल सेक्रेटरी शेख इमरान साहब जनरल सेक्रेटरी के लिए कागज़ जमा करवा रहे हैं। ਅਸੀਂ ਤੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਮੁਨਸਪਲ ਦਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਏ, ਕੋਈ ਬੰਦੇ ਆ ਫੁੱਲ ਡੁੱਲ ਕੇ ਆਉਣ ਸਾਹਮਣੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਵੇ, ਅੱਛੀ ਫਿਜ਼ਾ ਪੈਦਾ ਹੋਏ। ਅਜੇ ਤੱਕ ਤੇ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। WhatsApp ਆਏ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। जी सुल्तान बट साहब हैं जी, सदारत के उम्मीदवार हैं, इन्होंने कागज़ जमा करवा दिए हैं। सुल्तान बट साहब क्या कहेंगे इस मौके के ऊपर? अल्हम्दुलिल्लाह आज जो इलेक्शन कमीशन साहब और डिप्टी इलेक्शन कमीशन साहब ने ऐलान किया था कि हमने 2 दिन 25 और 26 को कागजात जमा कराने हैं। आज अलहमदिल्ला 26 तारीख है। मेरी टीम चेयरमैन सरपरस्त आला और दीगर सदर सदूर नैब सदर सब अहदेदार अलहमदिल्ला आज आए हैं और इलेक्शन कमीशन साहब के हुक्म के मुताबिक जो हमने मुतफ़िका तौर पर तीनों ग्रुपों में ने इलेक्शन कमीशन बनाया था, अल्लाह के फजल करम से ये पावरफुल इलेक्शन कमीशन है और इन्होंने इलेक्शन अनाउंस किया। और अल्लाह के फजल करम से जब इन्होंने मुझे आगे कहा कि भाई इलेक्शन जो है वो प्रोसीजर होना चाहिए, लेकिन मैंने उन्हें कहा कि आप बाअख्तियार इलेक्शन कमीशन हैं और अल्लाह के फजल करम से आप इलेक्शन कराएँ। तो आज मेरी टीम ने बाबा जी गफार साहब ने, सरवर साहब ने, मियाँ तारक साहब, तो हाजी शफीक साहब, सारी टीम ने हमने आज आकर सदर और जनरल सेक्रेटरी के इनको कागजात जमा करा दिए हैं। जो भी खुला है बाजार, जिसने इलेक्शन लड़ना है वो आकर इलेक्शन कमीशन साहब को कागज़ जमा करा दे। तो जो कागज़ नहीं जमा कराएगा तो एडवांस मुबारकें तो हमें मिलेंगी ना, क्योंकि अभी तक कोई नहीं आया। तो ये जमहूरियत का हुसन है। जो हमारे इलेक्शन कमीशन साहब हैं वो बाख्तियार हैं। ये मैं तमाम ग्रुपों को बता देना चाहता हूँ कि ये आपके तीनों ग्रुपों के सहनों से ये इलेक्शन कमीशन बना है। इस इलेक्शन कमीशन को कानूनी अखलाकी हर तरह की हमायत हासिल है। ये पावरफुल है। ये इलेक्शन कमीशन तब ही चेंज होगा जब कोई इस प्रोसीजर से गुजरेगा, जीतेगा, वो नया इलेक्शन कमीशन चेंज बना ले। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम से हमने इनका सर बुलंद रखा और जो ग्रुपों ने इसको नॉमिनेट किया, हमने अल्लाह के फजल करम से कोई चेंज ही नहीं की। लेकिन इसके जाएंगे पहले भी मुझे ये कहते रहे, हम पहले भी 2 माह में मेरी जो कबीना सी उन्होंने कमेटी मुज़ाकरात करती रही, लेकिन वो इनके कोई नहीं हुए। लेकिन इलेक्शन कमीशन साहब ने ये सब चीज़ें अपने कंट्रोल में लेकर और एक इलेक्शन अनाउंस किया। अल्लाह के फजल करम से हम जीत कर हमारा विज़न और सबसे पहले हमारा इंशाअल्लाह ताला हम तमाम से मिलकर और तमाम दोस्तों से, मार्केटों से और अपनी गवर्नमेंट से फुल रिक्वेस्ट करेंगे अल्लाह के फजल करम से, जो हमारी मार्केट के माल का ना रुके हुए हैं, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल करम से इनको हम दिला के रहेंगे अल्लाह की रहमत से। एक शख्स ने 2-4 दिन मार्केटों में बहुत वावेला किया, लेकिन अल्लाह के फजल करम से, अल्लाह की रहमत से हमने जो अपने दुकानदारों से वादा किया है और वादा कर रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला हम पूरी कोशिश से, एक तो हमारी जो थी कि हमने अपनी फ़ाइल से और
سب سے پہلی ہماری سی او کے پاس پڑی ہوئی ہے. صرف کچھ رکاوٹیں ہیں, کوئی نہ کوئی چینجنگ آتی ہے, کوئی نہ کوئی افسر چینج ہو جاتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کے فضل کرم سے یہ میری مارکیٹ مکی مارکیٹ میرا گھر ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ان کو مال کرنا حقوق دلا کے رہیں گے. اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے جی. عمران صاحب ہیں جی جنرل سیکرٹری کے امیدوار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں بھائی شاہ صاحب آپ کو بڑا مشکور ہوں کہ آپ وقت نکال کر ہمارے یہ کمپین کو دیکھنے آئے ہیں. ہم نے تقریباً پوری مکی مارکیٹ میں یہ بہت دیر سے کمپین شروع کی ہوئی تھی. تو اس کمپین کو دیکھتے ہوئے ہمارے چیف الیکشن کمشنر حاجی اکرم صاحب اور ڈپٹی الیکشن کمشنر حاجی جوید صاحب نے یہ الیکشن کا اعلان فرمایا اور اعلان کر دیا. لیکن آج تک یعنی آج 26 اگست ہے, آج آخری ڈے ہے. تو آج ہم نے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کروا دی ہیں الحمدللہ. کسی نے کاغذات جمع کروانے ہیں تو ابھی وقت ہے وہ کروا دے, اگر نہیں تو یہ ان کی مرضی ہے. باقی جس کو اللہ عزت دے اللہ یہ اللہ کے اختیار میں ہے, بے شک. نہ آپ کے اختیار میں نہ میرے اختیار میں ہے. صحیح ہے. جزاک اللہ جی. السلام علیکم. بہت شکریہ جی عمران صاحب, بہت شکریہ جی. بھائی دوستو, یہ جو سلسلہ نا ہمارا مکی مارکیٹ کا, ہم نے جب سے شروع کیا تھا نا, ہم نے یہ سوچ کر کیا تھا کہ ہم صلہ رحمی کے لیے کریں گے. ہم جو بھی کام کر رہے ہیں صلہ رحمی کے لیے کر رہے ہیں. تو صلہ رحمی جو ہے نا یہی سب سے بڑا قدم ہے. باقی مال کا نا حقوق ہمیں مل چکے ہیں, یہ نہ کہ نہیں ملے ہوئے. مال کا نا حقوق ہمیں مل چکے ہیں. ہمارا صرف سلسلہ رجسٹریوں کے اگر رکاوٹ ہے وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ پہلے مرحلے میں ہم رجسٹریوں کو آگے لے کر چلیں گے. مال کا نا حقوق ہمیں مل چکے ہیں. مال کا نا حقوق کا کوئی خطرہ نہیں. ہماری رکاوٹ رجسٹریاں ہیں کیونکہ ہماری مارکیٹ کی رجسٹریاں ہو چکی ہیں انشاءاللہ وہ بھی جس بنا تو مال کا نا حقوق ملے تو ہوئی ہیں. تو یہ بات ہم نہیں چلو ہوتی ہے ساتھیوں سے, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی رحمت سے جو بھی رکاوٹ ہے اللہ سے مانگے کہ مدد اللہ ہماری مدد کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ مسئلہ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.